अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है, कैसे हैं आप मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स? कैसे हैं आप? ठीक हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। और मैं अल्लाह से दिली दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आप तमाम मुसलमान भाइयों को दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ और कामयाबियाँ नसीब फरमाए। तो सामीन व नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह मैं आपके सामने जामे तिरमिज़ी शरीफ के अंदर जो रफ़उल यदैन की हदीस है वो शेयर करूँगा, जबकि इससे पहले सही बुखारी शरीफ और सही मुस्लिम शरीफ, सुनन अबी दाऊद शरीफ, सुनन नसाई शरीफ में जो रफ़उल यदैन की अहादीस थी और हैं वो मैंने आपके साथ शेयर की हैं, वीडियोस बना चुका हूँ। जिस भाई ने उन्हें अभी तक नहीं देखा तो यूँ समझिए कि मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो बिला ताखीर अब टाइम को ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ये लीजिए जी, ये मैंने जामे तिरमिज़ी जो है अपने सामने खोल रखी है। आप देख रहे हैं कि जामे तिरमिज़ी मुतरजम उर्दू लिखा हुआ है। अब हम इंशाअल्लाह इसका थोड़ा सा तारुफ आपके सामने पेश करेंगे। ये जामे तिरमिज़ी है, इसको लिखने वाले जो है, तालीफ़ करने वाले अल इमाम अल हाफिज़ मोहम्मद बिन ईसा अत-तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह हैं। ये जो किताब है ये सहासिता में शामिल है और मदारिस के अंदर इसे पढ़ाया जाता है। और ये हदीस की किताब है। इमाम जो तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह हैं वो बड़े मुहद्दिस हैं और मुहद्दिसीन में उनका नाम शामिल है। और इस किताब का जो तर्जमा किया है, जो मैंने आपके सामने खोली हुई है, इसका तर्जमा करने वाले हैं अल्लामा मौलाना बदीउज़्ज़मान रहमतुल्लाह अलैह, जो कि बरादर हैं अल्लामा वाहिदुज़्ज़मान रहमतुल्लाह अलैह के। और जो तहकीक व तखरीज है वो शेख नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह अलैह की है। तसील व ताज़ीब हाफिज़ मोहम्मद अनवर ज़ाहिद साहब ने की है, नाशर किया ऐसे नुअमानी कुतुब खाना ने। तो चलिए सामीन, अब हम उस हदीस के पेज पर चलते हैं जिसमें रफ़उल यदैन करने की वजाहत मौजूद है। हम यहाँ टाइप करते हैं सफ़ा नंबर 211। तो ये हमें सफ़ा नंबर 204 पे ले जाएगा। ये मैंने इंटर किया, सफ़ा नंबर 204 पर हम आ चुके हैं। सफ़ा नंबर 204 पर सबसे आखिर में ये बाब रफ़इल यदैन इंदर रुकू, ये बाब शुरू हो रहा है। चलिए ज़रा इसे मैं रीड मूड में ले जाता हूँ और अब मैं रीड मूड में इसे ले आया हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा बड़ा करूँगा ताकि आप भाइयों को ये स्क्रीन जो है वाज़े नज़र आए। हदीस के जो अल्फाज हैं ये देखें जी, माशाल्लाह अब आपको वाज़े नज़र आ रहे होंगे। अभी हम इंशाल्लाह इस हदीस को पढ़ेंगे। ये जी बाब है, 77 नंबर है बाब का। बाबू रफ़इल यदैन इंदर रुकू, रुकू में जाते और रुकू से उठते वक़्त दोनों हाथ उठाने के बयान में। ये देखें जी, आपके सामने ही सब कुछ है। अरबी इबारत ऊपर है, नीचे उसका तर्जमा लिखा हुआ है। हदीस का नंबर है 255 जी, ये हदीस का नंबर 255 है। आइए अरबी इबारत पहले पढ़ लेते हैं। अन सालिमिन अन अबीही क़ाल रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इफ्ततह अस्सलात यरफ़उ यदैहि हत्ता युहाज़िय मनकिबैहि व इज़ा रकअ व इज़ा रफ़अ रअसहु मिन अर्रुकूअ व ज़ाद इब्न अबी उमर फ़ी हदीसिही व कान ला यरफ़अ बैन अस्सजदतैन, सहीह अर्रौल, सहीह अबी दाऊद। तो ये अरबी इबारत सामीन मुकम्मल हो चुकी है। अब हम इसका तर्जमा पढ़ते हैं। ये इस अरबी में ये क्या कहा गया है। रिवायत है सालिम से, वो रिवायत करते हैं अपने बाप से। ये सनद है। कहा कि देखा मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब शुरू करते नमाज, उठाते दोनों हाथों को यहाँ तक के बराबर हो जाते दोनों शानों के यानी कंधों के, और जब रकू करते और जब रकू से सर उठाते। ये जो बात बयान हो रही है ये आप समझिए ज़रा कि रावी बयान कर रहे हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा कि जब नमाज शुरू करते तो दोनों हाथों को यहाँ तक उठाते कि कंधों के बराबर हो जाते, और इसी तरह जब रुकू करते और जब रुकू से सर उठाते तब भी कंधों के बराबर हाथ करते। और इब्ने उमर ने ये अल्फाज ज़्यादा किए हैं अपनी रिवायत में कि नहीं उठाते थे दरमियान दोनों सजदों के। वकान ला यरफ़अ बैन सजदतैन, ये बुखारी मुस्लिम की रिवायात में भी है आखिर में कि अल्लाह के नबी सजदों में जाते हुए रफ़उल यदैन नहीं किया करते थे।
بلکہ رکوع میں جاتے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع الیدین کیا کرتے تھے۔ تو سامعین چلیے اب نیچے ہم دیکھیں، یہ جو سامنے آپ کے سامنے بہت سارا مواد لکھا ہوا ہے، دراصل یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے حدیث کی کتاب لکھی ہے ان کے کمنٹس ہیں۔ انہوں نے اس حدیث کے نیچے اپنا مائنڈ بیان کیا ہے کہ ان کے نزدیک اس حدیث کا مطلب کیا ہے اور اس حدیث کی تشریح کیا ہے۔ چلیے ہم ان کی تشریح دیکھ لیں کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا موقف کیا تھا۔ کہا ابو عیسیٰ یعنی امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہم سے فضل بن صباح بغدادی نے، ان سے سفیان بن عیینہ نے، ان سے زہری نے اسی اسناد سے، یعنی یہ جو روایت ہے یہ صرف ایک ہی بندہ روایت نہیں کر رہا، بلکہ یہ جو نام انہوں نے کیے ہیں فضل بن صباح بغدادی، ان سے سفیان بن عیینہ نے، ان سے زہری نے اسی اسناد سے ابن عمر کی حدیث کی طرح رفع الیدین کرنے کی حدیث روایت کی ہے۔ اور امام ترمذی آگے فرماتے ہیں اور اس باب میں یعنی باب رفع الیدین یعنی رفع الیدین کرنے کے باب میں عمر اور علی اور وائل بن حجر اور مالک بن حویرث اور انس اور ابو ہریرہ اور ابو حمید اور ابو اسید اور سہل بن سعد، محمد بن مسلمہ اور ابو قتادہ اور ابو موسیٰ اور جابر بن عمیر لیسی رضی اللہ عنہم، یہ سارے صحابہ جو ہیں ان سے بھی رفع الیدین کرنے کی روایت ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے کتنے صحابہ کا تذکرہ کر دیا کہ رفع الیدین کرنے کے بارے میں یہ صحابہ بھی حدیث بیان کر رہے ہیں۔ کہا آگے امام ابو عیسیٰ امام ترمذی نے حدیث ابن عمر کی حسن ہے، صحیح ہے، یعنی جو اوپر حدیث نمبر 255 امام ترمذی نے بیان کی ہے اس کے بارے میں امام ترمذی لکھ رہے ہیں کہ یہ ابن عمر کی جو حدیث ہے وہ حسن بھی ہے، صحیح بھی ہے، قابل عمل ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ صحابہ میں سے بعض علماء کہتے ہیں جیسے ابن عمر اور جابر بن عبداللہ، ابو ہریرہ اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن عباس رضی اللہ عنہما اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما، یہ صحابہ ہیں، یہ بھی ابن عمر کی حدیث کی طرح اس کو صحیح کہتے ہیں اور رفع الیدین کرنے کے بارے میں حدیثیں بیان کرتے ہیں۔ اور تابعین بھی انہوں نے ذکر کیے، اور تابعین میں سے حسن بصری اور عطا بن رباح اور طاؤس اور مجاہد اور نافع اور سالم بن عبداللہ اور سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ، اور یہی کہتے ہیں عبداللہ بن مبارک۔ آگے جو امام ہیں ائمہ اکرام ان کا بھی انہوں نے قول نقل کر دیا ہے کہ اماموں میں سے عبداللہ بن مبارک اور امام شافعی اور امام احمد اور امام اسحاق اور یہ سارے رفع الیدین کرنے کی حدیث کو صحیح مانتے ہیں اور اسی کے قائل اور فاعل تھے۔ تو سامعین دیکھیں آپ کے سامنے بہت واضح امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کے کمنٹس آ چکے ہیں۔ تو جس بھائی نے مزید تفصیل معلوم کرنی ہو وہ اس ترمذی کو ڈاؤن لوڈ کر لے، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد حدیث نمبر 255 جو ہے اس کو آ کے کھولے، رفع الیدین کے باب میں ہے، تو اس میں مزید تفصیل بھی موجود ہے، وہ آپ انشاءاللہ دیکھ لیں گے۔ نیچے مزید انہوں نے ایک حدیث کا بتایا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود سے جو روایت ہے، یہ دیکھیں نا، کہا عبداللہ بن مبارک نے ثابت ہوئی حدیث اس شخص کی جو رفع الیدین کرتا ہے۔ عبداللہ بن مبارک نے کہا ثابت ہوئی حدیث اس شخص کی جو رفع الیدین کرتا ہے، اور ذکر کیا حدیث زہری کو سالم سے، اور انہوں نے کہا اپنے باب سے، اور نہیں ثابت ہوئی حدیث ابن مسعود کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے مگر پہلی بار۔ عبداللہ بن مسعود کی ایک روایت جو ہے جس میں صرف پہلی دفعہ یعنی تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کرنے کا ذکر ہے، عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر تمام محدثین بہت زیادہ تعداد میں ہیں، وہ سب یہی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود کی حدیث صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، کیونکہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تک یہ سند صحیح پہنچتی نہیں ہے۔ تو حضرات انشاءاللہ میں یہ ایک بار سیریز مکمل کر لوں، جو میں نے سیریز شروع کی ہوئی ہے کہ حدیث کی جتنی بھی کتب ہیں ان میں جس جس حدیث کی کتاب میں رفع الیدین کرنے کی حدیث موجود ہے وہ انشاءاللہ میں ویڈیو کی وساطت سے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ ٹاپک جب مکمل ہو جائے گا، یہ سیریز مکمل ہو جائے گی، اس کے بعد رفع الیدین نہ کرنے کے حوالے سے جو ایک دو حدیثیں بہت زیادہ بیان کی جاتی ہیں اس حوالے سے انشاءاللہ میں ایک اسپیشل ویڈیو بناؤں گا، یہ سارے ابہام اور یہ سارے معاملات اس میں انشاءاللہ میں کلیئر کر لوں گا کہ حدیث ابن مسعود جو ہے اس حوالے سے محدثین کے نزدیک ان کی آراء کیا ہے، اس کی استنادی حیثیت کیا ہے، انشاءاللہ اس حوالے سے یہ سارے معاملات اس ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ تو سامعین مجھے لگتا ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی، انشاءاللہ آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ تو میں اب اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری یہ محنت کرنا اور آپ کا یہ ویڈیوز کو دیکھنا اور اس علم کو سمجھنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اور میری آپ سے آخری گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں اور لائک بھی کریں،
تاکہ یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے، کیونکہ نبی علیہ السلام کی حدیث کو آگے پہنچانا یہ نیکی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کسی کے ساتھ ویڈیو شیئر کریں، وہ اس پر عمل کر کے اللہ کو راضی کر لے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ تو ٹھیک ہے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔